Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin wa barik wa sallim wa salli alayhi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbi ighfir warham wa anta khayrul rahimin. Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati. Rabbana wa taqabbal du'a. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. میرے مولا آج ایک عظیم سانحہ ہوا, لاہور سے کراچی جاتے ہوئے پلین کریش ہو گیا, جہاز تباہ ہو گیا. میرے مولا ان تمام شہداء کو, کیونکہ حادثاتی موت بھی ایک شہادت کی اقسام میں سے ایک قسم ہے, میرے مولا سب کے درجات بلند فرما. میرے مولا بڑی خوشیوں کے ساتھ وہ اپنے گھروں میں عید منانے کے لیے سب دوست احباب بہنیں بھائی یا الہی تشریف لا رہے تھے. میرے مولا تو نے اپنے پاس بلا لیا, وہاں جنت میں ان کو عظیم خوشیاں نصیب فرما. یا الہی ان کو عید سے بڑھ کر خوشیاں نصیب فرما. میرے مولا ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. میرے مولا ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, کریم کرم فرما, رحیم رحم فرما. یا الہی لواحقین کو اس عظیم سانحے پر صبر جمیل اور اس پر اجر عظیم عطا فرما. میرے مولا کرم فرما, فضل فرما. میرے مولا روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عظمہ سے مشرف فرما. یا الہی رمضان المبارک کی مقدس ساعتوں میں جو طیارہ گر کر تباہ ہو گیا, میرے مولا ان کو اس عظیم ساعتوں کا بھرپور اجر عطا فرما. یا الہی ان کو ان کے تمام روزے اپنی بارگاہ میں مقبول فرما. یا الہی ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, ہر قسم کی تنگی دور فرما. کریم کرم فرما, رحیم رحم فرما. یا الہی روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عظمہ سے مشرف فرما. میرے مولا جئیں تو شان سے, مریں تو ایمان سے, ہمارا خاتمہ سلامتی ایمان پر فرما. یا الہی ہمیں بھی اپنی قبروں کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ دنیا عارضی زندگی ہے میرے مولا, اس فلسفہ زندگی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما کہ ہم دنیا میں رہیں, دنیا ہم میں نہ رہے. یا الہی ہمارا آنے والا کل گزرے ہوئے کل سے بہتر فرما. یا الہی اپنا محاسبہ کرتے ہوئے روزانہ کی بنیاد پہ اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی اس مقدس رات, آج کی تاک رات ممکنہ شب قدر, یا الہی ہم سب کی اس میں بخشش و مغفرت فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. کریم کرم فرما, رحیم رحم فرما. رب زدنی علما, رب زدنی علما. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.